बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़ से मैं हूँ आपकी होस्ट महविश मुमताज़। एट दिस टाइम वी आर इन डिस्ट्रिक्ट गिलगित और डिस्ट्रिक्ट गिलगित के अवामी इशूज़ के हवाले से आज का हमारा ये पहला जिक्र प्रोग्राम है। और आवाम की शमूलियत हम लोगों ने कोरोना वायरस की वजह से जो है आज नहीं किया, लेकिन इंशाअल्लाह बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में आप लोगों को ऑडियंस और गेस्ट साथ नज़र आएंगे। आज वी हैव वेरी ग्रेट पर्सनैलिटीज़ विद अस फ्रॉम डिफरेंट पार्टीज़ जो कि अवामी इशूज़ पर बात करेंगे, स्पेशली डिस्ट्रिक्ट गिलगित को फोकस करेंगे, डेवलपमेंट और नॉन डेवलपमेंट वर्क को हम फोकस करेंगे। इसके अलावा खसूसी जो है वो गुफ्तगू होगी हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट के ऊपर, उस सेक्टर में कितना काम हुआ नहीं हुआ, बेसिक आवाम की जो फैसिलिटीज़ थी वो किस हद तक पूरी हो पाई है, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। इसके लिए हमारे साथ मौजूद मेहमान हमारे साथ शामिल हैं, उनका तारुफ करवाते चलते हैं। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं PMLN की जानिब से मामूद CM हाजी हाफिज बेग साहब, उनके साथ ही तशरीफ फरमा हैं हमारे सेकंड गेस्ट PTI की जानिब से फतहुल्लाह खान साहब, उनके साथ तशरीफ फरमा हैं आज के हमारे तीसरे गेस्ट मौलाना सुल्तान रईस साहब जो कि आज़ाद उम्मीदवार हैं। इसके अलावा चौथे गेस्ट जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है आज के हमारे प्रोग्राम में काजू इम्तियाज़ हैदर खान साहब, मेंबर GB असम्बली, और इसके अलावा अपोजिशन का भी रोल अच्छे से प्ले कर रहे हैं। इसके अलावा पांचवें और आखिरी गेस्ट हमारे साथ जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है आज के प्रोग्राम में दाऊद हुसैन साहब, चेयरमैन अवामी एक्शन कमेटी। वेलकम टू ऑल ऑफ यू। और नाज़रीन, यहाँ पर पीपल्स पार्टी की जानिब से कोई कैंडिडेट मौजूद नहीं है। हमने अप्रोच किया था बट उनके मुताबिक कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट इस टाइम मौजूद नहीं है जो कि प्रोग्राम में शिरकत कर सके और अवामी इशूज़ पर जो है वो बात कर सके। तो आई डोंट नो कि ये फिर जो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स हैं वो फिर टिकट के दौरान कैसे बाहर निकल आते हैं और आवाम के सामने हाजिर होते हैं। हालांकि शिरकत प्रोग्राम में उनके लिए कोई ऐसा कैंडिडेट नहीं था जो कि बात कर सकें और ओवरऑल तकरीब दे सकें। तो हम अपने प्रोग्राम में अपने मौजूद मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं। और सबसे पहले तो मैं स्टार्ट दूँगी हाजी हाफिज बेग साहब से। सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट गिलगित की हम बात करें तो यहाँ पर आप क्या समझते हैं कि आपकी डेवलपमेंट, आपके आज डेवलपमेंट के मौजूदा जो नुमाइंदे हैं उन्होंने किस हद तक डेवलपमेंट नॉन डेवलपमेंट वर्क में अपना जो है वो अपने फ़राइज़ से अंजाम दिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महविश, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपने वक्तन फ़वक्तन गिलगित बल्तिस्तान के इश्यूज़ पे अक्सर इस्लामाबाद में बैठ के भी बात की है और आज यहाँ हमारे सामने यहाँ गिलगित में मौजूद हैं। मैं आपको अपनी पार्टी की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ गिलगित में। और जहाँ तक आपने जो सवाल किया है डेवलपमेंट और नॉन डेवलपमेंट के हवाले से गिलगित के अंदर, तो मेरे भाई यहाँ मेरे साथ बैठे हुए हैं, मुख्तलिफ़ पार्टीज़ के भी हैं, ये भी इस बात से मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे जो मैंडेट हमें मिला था यहाँ गिलगित में उसको मद्देनज़र रखते हुए हमने जो हमसे हो सकता था, हमने जो वादे आवाम से की थी यहाँ पे, वो वादे अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे 5 साल पूरे हो गए। हमने वो पूरे करने में 100% कामयाब हुए। आप लोग सेटिस्फाइड हैं? हम मुकम्मल सेटिस्फाइड हैं और हमारे लोग भी हमसे मुतमईन हैं। हाँ, अलबत्ता बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ अभी बाकी हैं जो करने के हैं। 5 साल किसी भी पार्टी के लिए 5 साल डेवलपमेंट के हवाले से, नॉन डेवलपमेंट और बहुत सारे इश्यूज़ हैं GB के अंदर। खुसूसी तौर पे हमारे गिलगित बल्तिस्तान एक मखसूस खित्ते में रहता है और यहाँ के इश्यूज़ भी मुख्तलिफ हैं, तो उसको 5 साल के अंदर कि अवामी इश्यूज़ असल में बेसिक इश्यूज़ क्या हैं जिनको आप लोगों ने हल किए हैं? बेसिक इश्यूज़ हमारे यहाँ पे हेल्थ का है। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे एक ही हॉस्पिटल होता था जब हमने टेक ओवर किया था। यहाँ पे DHQ हॉस्पिटल होता था। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस 5 साल दौर में हमने 5 बड़े हॉस्पिटलों का, ठीक है, आप समझते हैं हेल्थ का निज़ाम जो है वो बेसिक ठीक हो गया। यहाँ पर फतहुल्लाह साहब PTI की जानिब से आज आपने ज्वाइन किया यहाँ पर हमारे जिक्र प्रोग्राम को। आप क्या समझते हैं कि डिस्ट्रिक्ट गिलगित की मैं बात करूँ तो अवामी इशूज़, बेसिक फैसिलिटीज़ जो उनको मिलनी चाहिए थी, ये 5 साल की हुकूमत जो है वो दे पाई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको पता नहीं कितने दिन हुए हैं गिलगित आप आई हैं। एक अच्छा प्रोग्राम, आप इस्लामाबाद से भी अक्सर हम आपको लाइव देखते हैं, GB के इश्यूज़ को आप रेज़ करती रहती हैं। तो सबसे बड़ा जो इशू पानी और बिजली का होता है आम आवाम के लिए,
صحت اور تعلیم آپ کے اس پروگرام میں مین پوائنٹس ہیں. وہ سوال جب آپ پوچھیں گی تو اس کے اوپر بات ضرور کریں گے ہم. گلگت شہر میں 1 میگا واٹ بجلی کا اضافہ نہیں ہوا 5 سالوں میں. سردیوں میں ٹوٹل 2 گھنٹہ بجلی ہوتی ہے. یہاں ایڈوائزر صاحب خود اس بات کا انڈورس بھی کریں گے انشاءاللہ, اور دوسری سیاسی جماعتوں کے دوست بھائی یہ بھی. اور پھر پینے کا جو پانی ہے اس کا حال یہ ہے کہ گلگت شہر میں پچھلے مارچ کے مہینے سے اب تک, یہ میری ذاتی رائے یا رپورٹ نہیں ہے, یہ باقاعدہ مختلف ہاسپٹلس کی رپورٹنگ کے مطابق 60 to 70% جو گلگت کے شہری ہیں وہ ٹائیفائڈ اور ملیریا اور گردے کے بیمار ہو گئے ہیں, صرف پانی صاف نہ ہونے کی وجہ سے. مختلف ٹینکیوں یہ بیسک جو فیسلٹیز ہیں وہ بھی یہ گورنمنٹ نہیں دے پائی. یہ یہاں پہ 3-4 مین بڑی ٹینکیاں ہیں جو ریزروائر ہے پانی کا. وہاں آپ کسی دن, میری درخواست ہوگی, آپ جائیں خود وزٹ کریں. وہاں آپ کو مرے ہوئے چوہے اور بلیاں آپ کو ملیں گی. تو یہ بیسک نیسیسٹیز ہیں انسان کی زندگی کے لیے. یہاں پر مولانا سلطان رئیس صاحب کی جانب ہم بڑھیں گے. مولانا صاحب تو ابھی جو ہے وہ آزاد امیدوار بھی ہیں, اور آپ نے یہاں پہ دیکھیں کہ جتنی ڈفرینٹ پارٹی جتنے کینڈیڈیٹس یہاں پہ رہ چکے ہیں. آپ کی ڈسٹرکٹ گلگت کی بات کروں تو مین فیسلٹیز جو ہیں وہ کیا یہ گورنمنٹ پرووائڈ کر پائی ہے یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں بھی آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کروں گا اور آپ کو خوش آمدید کہوں گا گلگت میں آپ آئیں. بنیادی طور پہ جو یہاں پہ حکومتی موقف بھی سامنے آیا, پاکستان تحریک انصاف کا موقف بھی سامنے آیا. بنیادی جو ہیلتھ کے حوالے سے ابھی جو بات ہوئی, میں سمجھتا ہوں گلگت بلتستان کے مسائل کو اگر دیکھا جائے تو 72 سالہ مسائل ہیں. ان 72 سالہ مسائل کو 5-10 سالوں میں حل کرنا ناممکن ہے. پیپلز پارٹی نہیں کر سکی ہے, نون لیگ بھی کوشش میں لگی, یقیناً طور پر وہ اس کا احاطہ نہیں کر پائی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی بھی اس کو کر پائے گی. کوشش ہر پارٹی نے کرنی ہے. بیسک کچھ چیزیں دیکھیں ابھی, مثال طور پر ڈیولپمنٹ کے اوپر, جیسے عابد علی بیگ صاحب نے بتایا کہ انہوں نے 5 ہاسپٹلز بنائے. میں مانتا ہوں بنایا, ڈیولپمنٹ کے اوپر انہوں نے کام کیا, لیکن ہاسپٹلز کی بلڈنگ بنانا, اس کو ہیلتھ کے اندر ہم جو ہے نا سہولیات تصور نہیں کر سکتے ہیں. اب ہم 5 ہاسپٹل بنائے, ہمارے پاس گیس سلنڈر موجود نہیں ہے. وینٹیلیٹر کے لیے ہم لوگوں سے بھیک مانگ رہے ہیں. کمیونٹی نے خود شیئر جمع کر کے بلتستان میں اور دیامر میں خود سے جو ہے نا وینٹیلیٹر خریدے ہیں لوگوں نے. اور آپ ہاسپٹلز میں جائیں, ڈاکٹر نہیں ہیں. ایک ایم او DHQ گلگت میں ایک ایم او ہوتا ہے رات کی ڈیوٹی میں, اگر وہ کہیں روڈ پہ گیا ہو تو ایمرجنسی میں مریض تڑپ کے مر جاتا ہے. تو کچھ اس طرح کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے میں جو سمجھتا ہوں کہ نون لیگ نے بہت کام کیا ہے. ڈیولپمنٹ سے ہٹ کے بھی ان کو کچھ سوچنا چاہیے تھا, جس طرف ان کی توجہ نہیں ہو پائی ہے. اس کے علاوہ جو یہاں پہ بات ہوئی بجلی کے حوالے سے, لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے, یقینی طور پہ اس میں کچھ کمی دیکھنے کو ملی ہے کہ ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ جو پاور سیکٹر میں کچھ پروجیکٹ ہو سکتا ہے انہوں نے پائپ لائن میں موجود ہوں, لیکن عملی طور پہ 5 سالوں میں کوئی چیز عوام کے سامنے ایسی بات نہیں آئی ہے. اور ساتھ ہی اس وقت جو موجودہ جو مسائل چل رہے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں اس وقت گلگت بلتستان کے اندر بنیادی طور پہ 2 قسم کے مسائل ہیں. ایک کرونا کی اس وبا کی وجہ سے ہیلتھ کے اوپر, چونکہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہاسپٹلوں میں جگہ لوگوں کے لیے نہیں ہے اور ڈاکٹروں کی کمی ہے, بہت ساری چیزیں ہیں. اور دوسرا, ہمارے اس وقت اس دور جدید میں بھی ہم پاور سیکٹر سے محروم ہیں. پاور سیکٹر کے ساتھ جو ہماری نیٹ اور کمیونیکیشن کا جو نظام ہے یہ بہت کمزور ہے. ان 2 سیکٹر کے اوپر موجودہ گورنمنٹ کا میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کام ہونا چاہیے تھا اس طریقے سے نہیں موجود ہو گیا. کاظم امتیاز صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا. ناظرین, یہ ایکچولی بلتستان کی جو ہے نمائندگی کرتے ہیں, لیکن آج پیپلز پارٹی کی جانب سے یہاں پر کوئی نہیں تھا, اور اپوزیشن کا جو ہے بڑا اچھا انہوں نے رول پلے کیا ہے. میں اگر اسمبلی کی بات کروں تو نون لیگ کی گورنمنٹ کی جو بجٹ کے حوالے سے بات کروں تو یہ کیا اوور آل سچویشن رہی, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سیٹسفائڈ ان کی پرفارمنس رہی ہے آپ کو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا اور ارمان ٹی وی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور انشاءاللہ آپ کو ہم ویلکم کریں گے بلتستان میں بھی, کیونکہ میرا تعلق بلتستان ڈویژن سے ہے. لیکن اوورآل کیونکہ اس 5 سال میں ہمارا پاس فرسٹ ایکسپیرینس اپوزیشن میں ایسے آزاد ممبر میں ابھی بھی ہوں, اور اس 5 سال میں جو ڈیولپمنٹ کا کام ہوا اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو ہمارے ڈیولپمنٹ کے جو فنڈ تھے وہ 7-8 ارب سے بڑھ کے 15-16 ارب پہ چلے گئے. لیکن جہاں پہ ڈیولپمنٹ کا فنڈ بڑھا وہاں پہ اپوزیشن کے ساتھ تو بہت بڑی زیادتی ہوئی ہر دفعہ, ہر پھیرے میں, ہر بجٹ کے اندر,
کیونکہ ہم ایسے الیکٹڈ ممبر، میرا حلقہ اس وقت گلگت بلتستان کا تیسرا بڑا حلقہ ہے 2015 کے حوالے سے، تو فنڈ کی جو ڈسٹریبیوشن تھی اس کے اندر منصفانہ تقسیم نہیں ہوا، اور ہیلتھ ایجوکیشن میں کام بھی ہوا، بڑے بڑے انفراسٹرکچر بھی بنے، جس طرح مولانا صاحب نے بھی کہا انفراسٹرکچر ضرور بنے۔ مجھے لکیلی میرے پاس اسٹینڈنگ کمیٹی فار ہوم سروسز اینڈ GAD کا میں چیئرشپ بھی میرے پاس ہے، اور ریسنٹلی اس کرونا کے اوپر میں نے 7 ڈسٹرکٹ کا میں نے وزٹ کیا، 8 ڈسٹرکٹ کا بلکہ گلگت کو شامل کر کے، جس میں سے 4 ڈسٹرکٹ کے بلتستان کے تھے اور 3 ڈسٹرکٹ یہاں کے۔ تو آپ کیا جو ہے رزلٹ نکالتے؟ اس میں وہی ہم نے جو دیکھا، یہ تو خیر جنرلی ہمیں پتہ بھی تھا، جس طرح ہمارے حلقے میں ایشو ہے اس طرح ہر جگہ پہ ہوں گے، اور جب کرونا کے حوالے سے ہم آفیشیلی وزٹ ہمارا ہوا، تمام ایڈمنسٹریشن نے اور ہیلتھ جو DHO صاحبان اور DC صاحبان اور کمشنر صاحب نے بریفنگ ہماری کمیٹی کو دی، اور اس میں جو چیز باٹم لائن تھا، جو میں نے ابھی 2 دن پہلے اسمبلی میں اپنی کووڈ-19 پہ اپنا اسٹینڈنگ کمیٹی کا رپورٹ بھی شامل کیا، اس میں یہی تھا کہ ہمارے پاس بلڈنگ تو موجود ہے۔ میں آپ کو مثال لوں گا کہ نگر کے اندر وزیر اعلیٰ صاحب نے ہی افتتاح کیا تھا 30 بیڈ ہاسپٹل، لیکن اس کے اندر بہت خوبصورت بلڈنگ تھا، یا تو اس میں اکوپمنٹس کی کمی تھی، یا تو پھر ہیومن ریسورس کی کمی تھی۔ ہیومن ریسورس مین ڈاکٹر کی کمی تھی، پیرا میڈیکل کی کمی تھی، جو ہمارے اسٹاف ہوتا ہے مطلب جنہوں نے سروسز دینا ہے وہ ان لوگوں کی کمی تھی، اور انفارچونیٹلی اس 5 سال کے دوران مجھے ایک چیز کی جو شدت سے کمی نظر آئی اس حکومت کے اندر، جو PC4 کے حوالے سے تھا۔ ڈے فرسٹ سے ہم چیختے رہے، اور ہمارے پاس ایسے بھی مثال، مجھے گلگت کا تو نہیں اندازہ، لیکن بلتستان میں اور میرے حلقے میں ایک TB ہاسپٹل ہے میرے اپنے گاؤں میں، وہ 2008 میں بنا ہے۔ فوزیہ سلیم اس وقت ممبر ہوتی تھی مشرف دور میں، انہوں نے بنایا، اور اس کا PC4 ابھی تک نہیں آیا، اب بلڈنگ خراب ہونے لگا، اور سیم سچویشن میرے خیال میں یہاں پہ بھی ہوگا۔ تو ایسے ہی میں نے جہاں تک وزٹ کیا ناظرین، یہاں پر PC4 کا جو ہے ایشو ابھی بھی ہے۔ یہاں پر ہمارے ساتھ ہمارے آخری گیسٹ بھی جو ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں، فدا حسین صاحب۔ عوامی ایکشن کمیٹی ایک ایسی پارٹی رہی ہے کہ عوام نے ہمیشہ جو بھی مسائل رہے ہیں سب سے پہلے ان کو اپروچ کیا ہے، تو آئی تھنک یہ بہت بہتر انداز میں بتا سکتے ہیں کہ کیا عوامی ایشوز کے اوپر جو ہے وہ ابھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ کم ہوئے ہیں، کس حد تک کم ہوئے ہیں، اور یہ نون لیگ کی گورنمنٹ نے اسپیشل ڈسٹرکٹ گلگت میں کتنا کام کیا ہے۔ جی فدا صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ارمان TV اور آپ کا چینل کا بہت بہت مشکور ہوں، جنہوں نے اسلام آباد سے لے کر گلگت تک عوام کے جو حقوق ہے، ان کا جو مسائل ہے، اسے آگاہ کرتے رہتے ہیں۔ میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہاں پہ تحریک انصاف، مسلم لیگ، آزاد اور دوسرے اپوزیشن کے ممبران ہیں، آنے والے الیکشن میں ایکشن کمیٹی نے اس گلگت بلتستان کے امن کے حوالے سے بہت کچھ کام کیا ہے، تو آنے والے الیکشن میں بھی کہتا ہوں اس امن کو برقرار رکھتے ہوئے سب پارٹیوں کو، ہمارے لیے کوئی پارٹی مقدم نہیں ہے، ہمارے لیے گلگت بلتستان کا عوام مقدم ہے، اور ہم ان سے سب سے ریکویسٹ کرتے ہیں، ہم ثنا افسائل ہوتے ایک دوسرے کے بھائی رشتہ دار ہوتے ہوئے ایسے حالات، ایسے ماحول پیدا نہ کریں جس علاقے کا ماحول خراب ہو۔ ٹھیک ہو گیا۔ پھر ابھی تک آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عوامی ایشوز کیا رہے ہیں، بیسک ایشوز کیا رہے ہیں؟ جو ہے مولانا سلطان رئیس نے بھی کیا اسپتال کے بارے میں، اور یہ اس کے بارے میں ایجوکیشن کے بارے میں، اسپتال کے بارے میں ہاں بلڈنگ میں کوئی اس پہ وہ نہیں ہے، کمی بیشی نہیں، بلڈنگ وغیرہ بناتے رہے، لیکن اکوپمنٹ کے حوالے سے یہاں پہ آپ کو خود پتہ ہے ہمارے ایسے مسائل ہیں یہاں چھوٹے موٹے، اگر ہمارے ایشوز پیدا ہوتے ہیں مشینوں کے، جس طرح پتری گردے والا پڑتی، ہارٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، ایک تو چلو جو جس کے پاس پیسے وغیرہ ہے وہ تو جا کے اسلام آباد یا پنڈی میں بھی علاج کراتا ہے، غریب غربا یہاں پہ پھنسے ہوتے ہیں، ان کے لیے ابھی تک کوئی ایسا انتظام نہیں ہے۔ لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے ابھی اس ٹائم اگر یہ کیا ہے تو نیکسٹ ٹائم آئے گی تو پھر اس سے بہتر رزلٹ دے گی؟ کیا پوائنٹ آف ویو؟ ہم کسی گورنمنٹ کے بہتر اور برا بھی نہیں، کوئی بھی گورنمنٹ ہے، چاہے وہ تحریک انصاف کا ہو، چاہے وہ نون لیگ کا ہو، پیپل پارٹی کا ہو، اب عوام کے ساتھ ہے، عوام کے حقوق کے ساتھ ہیں تو ٹھیک ہم اس کے ساتھ دیں گے، نہیں تو تحریک انصاف کے لیے بھی ٹف ٹائم دیں گے، جب آنے والی گورنمنٹ بھی کسی کی بھی ہو، جو بھی آئے گا اس کے لیے عوام کے حقوق کا کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا، ایکشن کمیٹی اس کے لیے ٹف ٹائم دے گی۔ ابھی اب جب آپ لوگوں کے دعوے ہیں کہ آپ لوگوں کا عوام کے ساتھ بڑا اچھا جو ہے وہ لنک ہوا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں عوام کس حد تک اس پارٹی سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے؟ عوام ابھی تک کوئی پارٹی سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے، صرف ہے تو عوامی ایکشن چھوٹے سے لے کر بڑے ایشو تک یہ اس کے پاس ہی آتے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہو گیا ناظرین، یہاں پر یہ ساری ایک گفتگو ہماری گئی، اس کے بعد آج آپ بریک صاحب کی جانب بھی پڑھوں گی، جو ہمارے باقی گیسٹ نے بات کہی کیا وہ اس سے متفق ہیں یا پھر جو ہے اس میں کچھ چینجنگ کرنا چاہیں گے، اس حوالے سے بات ہوگی۔ چلتے ہیں ایک بریک کی جانب، ول بی رائٹ بیک۔
ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گلگت بلتستان کی آواز کے ساتھ۔ آج ہمارا ڈسٹرکٹ گلگت میں پہلا جن کا پروگرام ہے اور مختلف گیسٹ نے کینڈیڈیٹس نے ہمیں جوائن کیا ہے، جس سے کے ذریعے سے ہم یہاں کے ایشوز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ پروگرام میں بریک میں جانے سے پہلے ہم نے اپنے تمام گیسٹ کے جو ہے وہ پوائنٹ آف ویو لے لیے تھے۔ حاجی حبیب بیگ صاحب، ابھی آپ ایگری کرتے ہیں جو ہمارے باقی گیسٹ نے باتیں کہی ہیں تو وہ کہیے، آپ ایگری کرتے ہیں اس سے؟ نہیں، بہت ساری چیزیں تو ایسی ہی انہوں نے کہہ دی۔ میں آپ کو یہ کلیئر کر دوں، ہارٹ ہاسپٹل کی جہاں تک فدا نے بات کی، اس سے پہلے یہاں تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی ہارٹ کا ہاسپٹل بھی بنے گا کہ ہم نے ہارٹ ہاسپٹل کمپلیٹ تیار ہے۔ ہم نے 5 کو افتتاح کرنا تھا، بس یہی کرونا کی وجہ سے وہ بہت سارے ہمارے جو وہاں پہ کام کرنے والے، جو مشینیں فٹ کرنے والے تھے، وہاں ڈرون کے لوگ تھے، وہ چلے گئے، جس کی وجہ سے یہ ڈیلے ہو گئی ہے۔ وہ انشاءاللہ جیسے یہ حالات ٹھیک ہوتے ہیں، وہ ہاسپٹل پلس ہم نے کینسر ہاسپٹل اس وقت ہمارا ریڈی ہے، اس کے اندر مشینیں سارے انسٹال ہو چکی ہیں۔ نہیں، وہاں پہ آپ کو جو ہے وہ فیسلٹیز کی بات کر رہا ہوں۔ اور پھر اس سے پہلے جب ہم آئے، جب ہم نے ٹیک اوور کیا، یہاں گلگت بلتستان کے اندر ہیلتھ کے حوالے سے 95 ٹوٹل ڈاکٹرز تھے۔ ابھی ہم نے ہمارے آج جب ہم چھوڑ رہے ہیں 573 ڈاکٹرز کو ہم چھوڑ رہے ہیں، اور اس وقت بھی 33 ڈاکٹرز کہاں ہیں، نظر نہیں آ رہے۔ ہاسپٹلس میں جو ہیں وہ شکایتوں کے انبار لگے ہیں۔ پی ایچ کیو میں ناظرین میں نے خود وزٹ کیا، ایم ایس صاحب جو ہیں کورونا رو رہے ہیں کہ ڈاکٹرز نہیں ہیں، اسپیشلسٹ نہیں ہیں، تو وہ ڈاکٹرز کہاں ہیں؟ اس وقت میں آپ کو بتا دوں 35 کے قریب ہمارے ڈاکٹر کورونا کے اس پہ افیکٹ ہیں۔ اس وقت وہ گھر میں یا اپنے ہاسپٹل میں کوارنٹین میں۔ تو بہت سارے ایسے ایشوز ہیں۔ ابھی کل ہی سی ایم صاحب نے اعلان کیا ہے، نیشنل ٹی وی میں بھی دیا ہے، یہاں پہ لوکل اس پہ بھی دیا ہے، جو بھی ہاسپٹل میں یہ کورونا کے یہ اپنے وینٹیلیٹرز ہیں، ان کو چلانے کے لیے ٹیکنیکل سٹاف کی ضرورت ہے۔ وہاں ٹیکنیکل سٹاف نہیں ہونے کی وجہ سے، جیسے اس نے اپنا کاچو صاحب نے اس کو بتایا، وہاں پہ جب تک آپ کا ٹیکنیکل یا انستھیزیا کا ڈاکٹر نہیں ہوگا، وہ افیکٹ نہیں ہوتا ہے۔ مطلب اس لیے ہمارے پاس یہاں پہ پورے گلگت بلتستان کے اندر 6 ٹوٹل، اور بجلی و پانی کا ذکر کیا یہاں پہ فتح اللہ صاحب، وہ بھی میں یہ بتا دوں ڈاکٹروں کا، یہ ابھی ہم نے کل ہی ایڈورٹائز کیا ہے 5 انستھیزیا کے۔ تو آپ لوگوں کا ٹائم ختم ہو گیا نا، آج ایک دن ہے، آج کے دن میں ہی آپ نے کرنا ہے جو کچھ بھی ایک ہم نے ان کا بجٹ ایلوکیٹ کیا ہے، اس کے بعد ہم نے ان کے لیے تنخواہیں، ان کے امارات کا اعلان کیا کل 5 لاکھ روپے فی ڈاکٹر کے حساب سے ڈبل ٹرپل سیلری دے کے ان کو ابھی ہم ہائر کر رہے ہیں۔ تو یہ ہم نہیں ہوں گے تو کل کوئی بھی ہوگا تو وہ ہائر کرے گا، کیونکہ یہ ایمرجنسی کرونا کی وجہ سے ایمرجنسی ڈکلیئر ہے، اس وجہ سے کوئی اپائنٹمنٹ پہ کوئی قدغن نہیں لگی۔ تو وہ ہے۔ باقی پانی کے حوالے سے جہاں تک بجلی کے حوالے سے انہوں نے بات کی، بجلی کا بھی یہ ہے کہ ہم نے ٹینڈر بھی ہو چکا ہے 20 میگا واٹ کا ہیزل کا۔ ہمارے یہاں نالوں پہ یہ سارے چینلز بنے ہوئے ہیں، یہاں تھوڑی سی بارش ہوتی ہے تو چینل کے اندر وہ پانی بہت زیادہ آتا ہے، پھر چینل چلا جاتا ہے۔ یہ ہمارا 18 میگا واٹ پچھلے کوئی 3 مہینے سے بند پڑا رہا، کیونکہ وہاں اندر فلڈ آیا، وہ ٹینکی ٹوٹی تو اس کو آپ نہیں سمجھتے یہ بھی پھر ذمہ داری آپ لوگوں کی تھی کہ وہ چیز ٹھیک بھی کر رہا ہے؟ وہ ٹھیک، ابھی وہ بڑی اسپیڈ پہ ہم نے ٹھیک کرا ہے۔ وہ لوگوں نے کہا کہ 1 سال تک یہ ٹھیک نہیں ہو سکتا، ہم نے 3 مہینے کے اندر اندر اس کو ٹھیک کرا کے اس کو پھر بجلی ہم نے ایجوکیشن سسٹم کے حوالے سے ایجوکیشن کے حوالے سے یہ ہے کہ دیکھیں اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ہاں، ہم نے جب سے ہم آئے، ہم نے جی بی کے اندر جتنے بچے باہر پھر رہے تھے ان کو سرکاری اسکولوں میں لایا، اسکولوں کو اپ گریڈ کیا، اس کے اندر ہم نے ان کو کتابیں دی، کتابیں تک ہم نے جی بی گورنمنٹ کی طرف سے فری کتابیں دی، ان کو بہترین ایجوکیشن دی۔ اور پھر جتنے بھی ٹیچرز تھے، اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے ٹیچروں کا کیا حشر تھا، کس طرح پڑھتے ابھی ہم فوکس جو ہے نا یہ ڈسٹرکٹ گلگت کو کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے کیا یہاں پر بھی یہی سسٹم آپ لوگوں نے کیے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے؟ بالکل۔ گلگت کے اندر دیکھیں نا، گلگت کے اندر میں ہمارے لیے سب برابر ہیں۔ گلگت بلتستان کے اندر میں جتنے بھی ہمارے ایجوکیشن کے ریفارمز ہوئے ہیں اس کی بات کر رہا ہوں۔ دیکھو نا، یہ کراکرم کے تمام کیمپسز ہر ڈسٹرکٹ میں ہیں، بلتستان یونیورسٹی دی ہم نے دی، اور آپ کا یہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں سکردو روڈ جو آپ کل میں ہو کے آئے وہاں سے سکردو سے چلیں مفید ٹاپک جو ہے باقی اوور آل کی طرف چلا جائے گا۔ فتح اللہ صاحب آپ کی جانب میں بڑھتی ہوں، آپ لوگوں کی پارٹی کا ابھی جو ہے کچھ اگر ڈیولپمنٹ ورک ہوئے ہیں، ان کی پارٹی نے کوئی اچھا کام اگر کیا ہے حکومت کی طرف سے، تو اپریسیشن کیوں نہیں آپ لوگ دیتے؟ کیا وجہ ہے کہ صرف تنقید برائے تنقید؟ حالانکہ آپ کے گورنر صاحب بھی تو موجود ہیں یہاں پر۔ ان کی گورنمنٹ کی ایک چیز پہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں زبردست طریقے سے۔ جس دن یہ پی ایم ایل این کی 2015 میں گورنمنٹ بنی، اس کے بعد حلف
बर्दारी के बाद जब ये काबीना बना रहे थे सीएम हफीज़ुर रहमान साहब, तो उन्होंने एक ऐसे बंदे को ऐसा एक महकमा दिया, उस दिन से हमें अंदाज़ा हो गया कि इनकी प्रायोरिटी क्या है। देखें, प्रायोरिटीज़ होती हैं लीडरशिप की। वो 11 जो खिलाड़ी होते हैं, किस खिलाड़ी को किस जगह खिलाना है, ये कैप्टन का काम होता है। आप समझते हैं आपकी पार्टी में लीडरशिप है? सुने ना, इन्होंने मेरा जवाब पूरा आपको मिल जाए, उसके बाद फिर आप वो करें। इन्होंने जो आज के दिन जो है उसके वर्क्स की जो मिनिस्टर हैं, वो प्रोफेशनली बहुत अच्छे डॉक्टर हैं। मलेशिया से लेके बाहर मुल्क तक वो एक अच्छी सर्विस करते रहे। उनको बजाय हेल्थ की मिनिस्ट्री देने के उनको सीमेंट और सरिये के हवाले कर दिए। तो ये इनकी प्रायोरिटी है। खुद हेल्थ की मिनिस्ट्री सीएम ने खुद रखी। और हाल ये है कि जो हमारे वो डॉक्टर साहब जो फोत हुए, जमान साहब, वो यकीन करें ऑक्सीजन न होने की वजह से वो फोत हुए। ये कोई मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा। तो प्रायोरिटी बेहतर होनी चाहिए। बाकी अच्छे काम से मुराद मतलब डेवलपमेंट के हवाले से इन्होंने पैसा ज़रूर खर्च किया है, हम ये नहीं कहते नहीं किया, लेकिन बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे इन्होंने दिए हैं जिस पे बराह रास्त हफीज़ुर रहमान को कमीशन मिला है, पार्टनर्स को ठेके दिए हैं, रिश्तेदारों को उसने ठेके दिए हैं। मैं साबित आपको कर सकता हूँ, हम तो रोज़ाना एक्सपोज कर, मेरा तो वाहिद पीटीआई की तरफ से रोज़ाना की बुनियाद पे एक एक चीज़ हम उठाते रहे। हम तो देखें अपोजिशन में हम सिर्फ आवाज़ उठा सकते हैं, उसके ऊपर सज़ा हम नहीं दे सकते। फेडरल में आपकी गवर्नमेंट ने नैब को बोलेंगे ये चीज़ के ऊपर एक्शन लिया जाए? देखें, नैब फेडरल के अंडर नहीं है, न गिलगित बल्तिस्तान में गवर्नर साहब मौजूद हैं, क्यों नहीं इन चीजों की प्रेजेंटेशन हो रही? गवर्नर का अपना जो एक दायरा है उसके अंदर वो काम कर रहे हैं। अब नैब का जो दायरा कार है कि वो एक बिल्डिंग के अंदर बैठे रहे, ना आवाम से मिले, ना उनके मसाइल सुने, ये उनका दायरा कार है। बिल्कुल सुन रहे हैं, वो सुबह शाम जितना रश गवर्नर, शाम उनके दरवाजे बंद हैं। ये चीजें मैं आई विटनेस पर आपको वही बात पता ना, वहाँ जाए आवाम बाहर खड़ी सुबह से शाम तक। मैं वाजे कर दूं आपको, गवर्नर के ऑफिस में, सेक्रेटरिएट में जितना पब्लिक रश होता है, मैं ईमानदारी के साथ बात कर रहा हूं। गेट के बाहर जरूर रश होता है, लेकिन अंदर की गेट पे कोई जाता है एक उम्मीद से, तो ज़ाहिर है अंदर भी उसको की जानिब में बढ़ूंगी। ये हर पार्टी एक दूसरे के ऊपर तनकीद ही तनकीद। आवाम के लिए कौन खड़ा होगा, ये बताइए सर। देखिए, पहली बात तो ये है कि यहाँ बहुत सारी चीज़ें पार्टियों के ऊपर नुक्ताचीनियाँ होने लगी। अवाम ये समझती हैं कि किसी भी पार्टी ने अवामी तर्जुमानी नहीं की है। पार्टी मंशूर के मुताबिक अगरचे उन्होंने काम किया है, किसी के पार्टी मंशूर के अंदर डेवलपमेंट होगा, किसी के पार्टी मंशूर के अंदर मुलाजमतें देना होगा, किसी के पार्टी के मंशूर के अंदर कुछ और हो सकता है। ये चीज़ें तो हमने देखी हैं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम क्या चाहती हैं, यहाँ के लोगों की ज़रूरियात क्या हैं, यहाँ की जो है एहतियाजी लोगों की क्या, इस पे किसी पार्टी ने आज तक तवज्जो नहीं दी है। मैं एक मिसाल आपको देता हूँ। हम 2012 से ये चिल्लाते रहे कि भाई आपके पास पावर सेक्टर के अंदर ये कारगा और नल तद नाले, दो नाले क्यों नज़र आते हैं, रिवर के ऊपर आप कोई प्रोजेक्ट क्यों नहीं लगाते हैं। ये आबिद अली बेग साहब जिस प्रोजेक्ट की बात कर रही हैं 2010-12 का प्रोजेक्ट है, हेंजल वाला, जो आज तक डिले होते हुए अभी भी इनकी हुकूमत में भी अभी रिवायत पे जाके वो मामलात में फंसा हुआ है। ठीक है, टेंडर हो चुका। मैं यही बता रहा हूँ आपको, ये दो ले दे के मैं ये समझता हूँ इनकी तरजीहात ये नाला नदियों में इसलिए आती हैं कि इनके लिए ये जो ना दरवाजे हैं करप्शन के। मैं ये नहीं कहूँगा कि आबिद अली बेग साहब या वज़ीर आला साहब, मैं ब्यूरोक्रेसी की भी मैं बात करूँगा। भाई देखें, यहाँ एक चीज़ हमें अंदाज़ा है कि भाई इस नाले के अंदर पानी कम होने के वजह से आप बिजली नहीं दे सकते हैं। कारगा नाले के अंदर पानी ज़्यादा होने की वजह से वो आपकी मशीनरी ख़राब हो जाती है, प्रोजेक्ट आपके ख़राब हो जाते हैं, तो आप फिर जाके वहीं पे वो प्रोजेक्ट क्यों लगाते हैं। हम ये कहते हैं कि इन पार्टियों के अंदर अगर कोई ऐसी सूझ मौजूद है तो वो रिवर के ऊपर आ जाएँ। तो ना, आप जिस तरह हेंजल प्रोजेक्ट की बात चल रही है, इस तरह 1-2 प्रोजेक्ट हो जाएँ। पूरे गिलगित की ज़रूरत कितनी है? 500 से ज़ायद के नहीं है जीबी की ज़रूरत। वो 500 मेगावाट आपके रिवर पे 3 प्रोजेक्ट से जो है ना, आवाम को भी यही कहना है कि ये प्रोजेक्ट लगाते ही वही हैं जहाँ पर जो है प्रोजेक्ट खराब होने के अंदेशे वहाँ पर, और वो बार वहाँ पर आना पड़ता है, क्योंकि ये गवर्नमेंट में कोई ऐसा बंदा नहीं है जो इन चीज़ों को देख सके, सर्वे कर सके और अच्छी स्ट्रेटेजी बना सके। देखिए, मैंने अभी इशारा आपको यही किया कि गवर्नमेंट में बंदा हो सकता है, लेकिन इनके पार्टी मंशूर के अंदर शायद इस चीज़ की गुंजाइश ना होती हो, क्योंकि इन्होंने इलेक्शन जीतने के लिए जिन ज़राए का ये इस्तेमाल करते हैं, लामहला इलेक्शन को जीतने के बाद उन ज़राए को मुस्तफ़ीद भी इन्होंने करना होता है।
تو یہ چیز اس پہ میں بات نہیں کرنا چاہتا. میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت ان تمام پارٹیوں نے جو ایک دوسروں کے اوپر جو نکتہ چینیاں بھی ہوتی ہیں, تنقید بھی, یہ تنقید برائے اصلاح میں سمجھتا ہوں یہ کوئی بری بات نہیں ہے, تنقید ہونی چاہیے. میں اگر آج فتح اللہ پہ تنقید نہیں کروں گا, یہ عابد علی بیگ پہ نہیں کرے گا, تو ہمارے معاشرہ تو نہیں سدھرے گا. یہ تنقید ہوگی تب لوگوں میں شعور پیدا ہوگا, بیداری ہوگی, اصلاح ہونی چاہیے. اس میں یہ سمجھتا ہوں اس وقت عوامی دسترس, جیسا بھی فدا بھائی نے بھی ایک اشارہ کیا, چاہے گورنر سیکریٹریٹ ہو چاہے وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ ہو, ہمیں شکایات دونوں کے حوالے سے موصول ہوتی رہی کہ دونوں جو ہے نا 12 بجے سے پہلے تو ماشاءاللہ سے جاگتے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, ابھی تو خیر وہ جاگیں گے ہی چونکہ ابھی ان کی نیندیں اڑ جائیں گی, کل جب فارغ ہو جائیں گے. تو یہ پہلے یہ شکایتیں موصول ہوتی رہی ہے. یہی وجہ ہے, دیکھیں عوامی ایکشن کمیٹی ایک عوامی فورم تھا, چونکہ اب میں اس کا چیئرمین نہیں ہوں. ٹھیک ہے, ایک عوامی فورم تھا. میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ ان کے دفاتر میں, گورنر صاحب کے دفتر میں, وزیر اعلیٰ کے دفتر میں اتنے لوگ نہیں جاتے ہوں گے جتنے فدا حسین کے دفتر پہ ان کے گھر پہ جاتے ہیں. کیوں جاتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کی لوگوں کی امیدوں پہ یہ فدا حسین خود چل کے گورنر کے دفتر پہ بھی جاتا ہے, آئی جی پی کے پاس بھی جاتا ہے, دیگر معاملات میں بھی جاتا ہے. اب پچھلے دنوں کی بات ہے, ڈاکٹروں کا یہاں پہ معاملہ ہوا, ہم نے خود عابد علی بیگ صاحب سے ان کی ٹیم سے کیا کہ ہم نے کہا ان کا مسئلہ حل کر دیں. گورنر کے پاس جب ملازمین کا دھرنا ہوا, ہم وہاں گئے, گورنر صاحب اندر بیٹھے ہوئے تھے, سیکٹری کے ساتھ ہماری ملاقات ہوئی, بدقسمتی سے گورنر کا دیدار ہم نہیں کر پائے, کیوں اندر ہوتے ہوئے انہوں نے شاید ضرورت محسوس نہیں کی ہو. یہ کچھ چیزیں ہیں, ملاقات کروائی تو آپ نہیں دیکھیں نا, آپ نے پارٹی بنیاد, آپ پارٹی بنیاد پہ ہیں, آپ پارٹی بنیاد پہ ہیں, آپ جو ہے نا آپ کی وجہ سے, ان دونوں پارٹیوں کی وجہ سے ان کی زندگیاں داؤں پہ لگ گئی. 6000 ملازمین آپ نے اس کو جو ہے نا پوائنٹ سکورنگ کے بنیاد پہ, نہیں دونوں کے اوپر بنتا ہے, دونوں پہ بنتا ہے. میں یہ بتا رہا ہوں, میں دونوں پہ بات کر رہا ہوں, نہیں دونوں نے کیا ہے. میں آج بھی کہتا ہوں آپ نے بھی 4 دن آپ کا نہیں تھا نا, نہیں ہو سکتا تھا, آپ نے اسی دن فائل بھجوا دینا تھا. آپ نے 1 ہفتہ روک کے گلگت بلتستان پیدا کی, 8000 گھرانوں کو دونوں پارٹیوں نے جو ہے نا رگڑ دینے کی کوشش کی. اور یہ عوامی ایکشن کمیٹی کا میں سمجھتا ہوں پریشر تھا, جس کی بنیاد پہ گورنر بھی مجبور ہوا فائل نکالنے پہ, اور وزیر اعلیٰ نے بھی یہ کر کے دکھایا. یہ چیزیں میں یہ کہہ رہا ہوں, سنڈے کے دن آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں, سنڈے کے دن گورنر گلگت پہنچا ہے, منڈے کے دن 6 رکنی وفد کنٹیجنٹ کانٹریکٹ ملازمین کا میں خود اپنے ساتھ لے کر گیا ہوں, ان کی عین منشا کے مطابق. میں آپ کو یہ موبائل دینا ذرا میرا, میں آپ کو نہیں ظاہر ہے ایک بندہ پی ٹی آئی کا ذمہ دار ہے, وہ خود ملا رہا ہے, تو آپ کی کیا ضرورت ہے, پھر آپ کی کیا ضرورت ہے جب ان کی ملاقات ہم آپ سے پہلے اس فدا حسین کو اور عوامی ایکشن کمیٹی کو بھی رونقیں ہم نہیں بخشی ہیں. ہم ہی اپنے کارکنوں کو بیچتے تھے, آپ لوگ ہمارے پاس آتے تھے, آپ لوگ ہمارے پاس آتے تھے, ہم اپنی اسٹرینتھ دیتے تھے آپ کو. یہ بات نہ کریں نا. صاحب یہ ہر پارٹی سیاست چمکانے کے لیے جو ہے عوامی ایشوز پر تو کبھی بھی کوئی بات نظر نہیں آئی ہوتے ہوئے, اور ابھی بھی جو ہے یہ اپنے جو ہے پارٹی حکومت کی جو ہے نا صاف پیج اس کو سامنے لائے جا رہے ہیں. اسمبلی میں بھی یہ سب کچھ ہوتا ہے, اپوزیشن کا کتنا رول رہا ہے پھر؟ یہ ہے کہ کیونکہ یہاں پہ مختلف پارٹیوں کی نمائندگی ہے, یقیناً ہر پارٹی نے یہی کہنا ہے کہ ہم اچھے کر رہے ہیں, ہم نے اچھا کرنا ہے. لیکن میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, عوام کا حق ہے, عوام نے پاکستان مسلم لیگ نون کو 5 سال کے لیے مینڈیٹ دیا, جس کو ہم نے ایکسیپٹ کیا. گو کہ میں نے مسلم لیگ نون کے بندے کو بھاری مارجن سے 5,500 ووٹ سے میں ہرا کے اسمبلی میں آیا, لیکن ہم نے ایکسیپٹ کیا باقی جگہوں پہ, اور 5 سال پورے ہوئے الحمدللہ. کل ہمارا لاسٹ ڈے ہے, کل پرسوں 24 کو, اور دوبارہ جائیں گے. اور عوام نے ہی احتساب کرنا ہے, اگر انہوں نے اچھے کیے ہیں تو عوام ان کو دوبارہ منتخب کریں گے, نہیں کیے تو جو نئے ہمارے مولانا صاحب آ رہے ہیں ایسے آزاد کینڈیڈیٹ, پی ٹی آئی والے آ رہے ہیں, پیپلز پارٹی ہے, میں خود ہوں, مختلف پارٹیاں ہیں, اسلامی پارٹیاں ہیں, ریلیجس پارٹیاں ہیں. تو اور یہ جمہوریت کا حسن یہی ہے. آپ دیکھیں جی پورے ملک کے اندر بھی اور دنیا میں جہاں پہ بھی جمہوریت ہے, وہاں پہ عوام کو فیصلہ کرنے کا حق دیا گیا ہے. 5 سال کے بعد احتساب عوام نے کرنا ہے, اور اگر عوام دوبارہ سے انہی کو منتخب کرتا ہے تو یہ عوام کا فیصلہ ہے, اور جس کو ہم نے قبول کرنا ہے. بے شک کوئی کام ہوا ہے لاسٹ میں آپ کی جانب پڑتی ہوں. یہاں پر گورنر صاحب کی پرفارمنس کی بات بھی آئی, سی ایم صاحب کے جو اپنے انہوں نے کام کیے, بیچ میں کرپشن کا بھی ذکر کیا گیا, بیچ میں ان کی ڈیولپمنٹ کے آڑ میں رہتے ہوئے انہوں نے جو ہے آگے پیچھے جو ہے یہ ٹھیکے وغیرہ دیے. کیا کہنا چاہیں گے؟
बिल्कुल मैं ये कह रहा हूँ कि जहाँ तक अस्पताल का ताल्लुक़ है ना, जहाँ तक अस्पताल का ताल्लुक़ है या दूसरे ठेके मेके का ताल्लुक़ है, अस्पताल में मैं आबिद बेग साहब से और भी एक मैं कहना चाहूँगा, बिल्डिंग बेशक आप लोगों ने बनाया होगा, 5 साल आपके पास था, 5 साल में इस वक्त डॉक्टर वहाँ रो रहे हैं, कहते हैं इंटरनेट का मसला है, दूसरा उनका रिस्क का लॉस का मसला है, और कहते हैं इमरजेंसी में फीमेल विंग्स और मर्दाना विंग में एक एमओ होता है, ठीक है कि नहीं, वो स्पेशलिस्ट की कमी है। न्यूरो सर्जन अभी 5 साल में न्यूरो सर्जन पैदा नहीं कर सके। न्यूरो सर्जन के लिए कोई केस हो गया तो या पेशावर से मंगवाते हैं या चलास में एक बंदा है उसको, मैं पिछले दिनों एम्पर में एक वाक़या हुआ एक्सीडेंट का, वहाँ वो खुआर होते रहे, स्वाद से डॉक्टर को मंगवाया न्यूरो सर्जन, PH क्यों है उसमें न्यूरो सर्जन नहीं है। हार्ट का मतलब एक डॉक्टर है वो भी स्पेशलिस्ट है, डॉक्टर को इतना बड़ा अस्पताल है हार्ट का, उसको ड्यूटी लगा दो ना, डॉक्टर आते आते 4 मरीज मेरे सामने मर गए। वो नगरल वाला जो ये अपना जो हाल ही में कल जो सब इंस्पेक्टर, मैं कहता हूँ उनके फैसिलिटीज़, अस्पताल होना अलग बात है, बिल्डिंग होना अलग बात है, हमें कहते हैं फैसिलिटीज़ होना चाहिए, एक नहीं फैसिलिटीज़ होना चाहिए। दूसरी बात यह है करप्शन की ठेके में बिल्कुल हो गया है, क्योंकि जब जो कोई गवर्नमेंट आती है अपने उस पर आती है तो ठेकेदार अपने को उनको देते हैं, देखना उनको चेक एंड बैलेंस नहीं रखते हैं, वो काम मेयार का नहीं होता है, मेयार का नहीं होता, वो 2 साल 3 साल चलने के बाद फिर वो ये रोड का भी देखो, आज नया आपको तरकोल बिछाते हुए नजर आएगा, कल एक उखाड़ते हुए नजर आएंगे, तो उसको कोई प्लानिंग नहीं है, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। बाकी जहाँ तक गवर्नर का बात करते हैं, मैं गवर्नर ने बहुत पर पिछले दिनों फतहुल्लाह साहब ने कहा, मैं इतवार को गया था, इतवार को तो आप भी गए थे, हम भी गए थे, गवर्नर सबका है, वो नए पाकिस्तान में तो एक और सिस्टम बनाया कि गवर्नर हाउस और वज़ीर आला हाउस, मतलब ये इतना वो सिक्योरिटी GB सिक्योर्ट रेंजर बिठाकर सबको बिठाकर 5 को आपको सिक्योरिटी SR को तोड़कर अंदर जाना का वो गवर्नर हाउस नहीं होता है। हम जब गए तो गवर्नर साहब ऊपर बैठे थे, टेनिस कर रहे थे, उन्होंने नीचे आकर ना कि जो वो नहीं कि उसने अपना सेक्रेटरी को भेजा, दरवाजे पे मेरे ख्याल में 16-17 ग्रेड के अफसर, और हमारे गिलगित चलो 16-17 के गिलगित वो छोड़ दो, मेरे वहाँ में ना चाहे वो गरीब हो अमीर हो, 200-250 बंदे वहाँ पड़े हुए थे, नारे लगा रहे थे, हमने उनके साथ बैठ गया, कम सुबह से शाम तक बैठे रहे। उनका गिला क्या था, हम एक गवर्नर के दरवाजे पे बैठे हैं, ठीक है कि नहीं, कम से कम एक काम नहीं होता है, वो वज़ीराना ने गलत किया, सही नहीं होता है तो बाहर आके कहते हैं इसमें ये इस बिल में ये खराबियां हैं, मैं CM को दोबारा भेजता हूँ, लिहाजा आप मुअज़्ज़िज़ हैं, मेरे इलाके के हैं और मेरे अवाम हैं, मैं कल भेजता हूँ या अभी भेजता हूँ, उसको येस या नो में वापस करते। 2 दिन वहाँ बिठा कर नारेबाजी करने का, ये हम इन शॉर्ट आवाम से कोई हमदर्दी नहीं है, बिल्कुल नहीं है, सिर्फ अपनी सियासत सियासत वाहिद एक्शन कमेटी जिसका हर तबका इसके ऊपर नज़र है। इंशाअल्लाह हम इस अवाम को ऐसे रोडों पे भी नहीं छोड़ेंगे, जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी हमने इसको फ़िरका वायरत को ख़त्म किया ना, इसको नाइंसाफ़ी को भी ख़त्म करेंगे। ओके, थैंक यू सो मच। इसमें मेरा जवाब ले लें अभी, क्योंकि ये अवाम की अदालत है, साहब जो है कुछ प्रूफ के साथ बात करना चाहते हैं, तो हम लास्ट में 1 मिनट देते हैं। इसमें जवाब है। देखें, मैंने जिस तरह कहा और ईमानदारी के साथ मैंने कहा कि संडे को वो पहुंचा था, मंडे को मैं उन 6 अफराद जो ये कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन के ज़िम्मेदारान थे उनको मैं अंदर लेकर गया। पहले मैं 1 घंटा उस फाइल को मैं खुद पढ़ता रहा, देखता रहा, जो चीफ मिनिस्टर के ऑफिस से होते हुए तमाम ब्यूरोक्रेसी से होकर गवर्नर के पास पहुंची थी। नंबर 1, वहाँ जब मैं गया मैंने ओरिजिनल फाइल देखी, उसकी फिर मैंने तस्वीरें ली हैं। अब देखें पैरा 4, ये CM का अपनी लिखाई है, CM की, चीफ मिनिस्टर की। आपका कैमरा अगर दिखा सकता है लोगों के लिए तो दिखा दे। पैरा 4A रिकमेंडेड फॉर द असेंट टू द गवर्नमेंट, यानी पैरा A4 को उसने रिकमेंड किया है, अप्रूव कर दिया है, ठीक है। और फिर जो रेगुलराइजेशन ऑफ सर्विसेज बिल 2020 है उसको उसने गोलमोल करता है, आगे से कहता है ये भी मैं कंसिडरेशन के लिए आपको भेज रहा हूं, ठीक, हाँ, कंसिडर मतलब पैरा 4 को वो डायरेक्ट रिकमेंड करता है, अप्रूव करता है, और फिर रेगुलराइजेशन बिल को वो कंसिडरेशन के लिए भेजता। अब सुने पैरा 4 क्या है, ये मेरी लिखाई नहीं है, ये सेक्रेटरी लॉ की लिखाई है, सेक्रेटरी लॉ का दस्तखत। आप इन शॉर्ट बता दें कि ओवरऑल रिजल्ट भी जो मौलाना सुल्तान ने इनकी ख्वाहिश के मुताबिक सुने, रिकमेंड किया, क्या उनको अप्रूव कर दिया? सुने,
है ना। अब फिर वो मतलब अब इनकी ये ख्वाहिश है कि गवर्नर के साथ उन मुलाजमीन की मुलाकात हम करवाते तो इनके लिए अच्छा था। अब मैं खुद लेकर अगर गया हूं तो फिर इनको ये तकलीफ नहीं होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात यह है कि तमाम मुलाजमीन की एक ख्वाहिश थी कि ये फाइल गवर्नर साहब को कह रहे थे आप चीफ सेक्रेटरी को ना भेजें, वो रूट बहुत लंबा होगा, आप चीफ मिनिस्टर को भेजें, उसी टाइम साइन करके चीफ मिनिस्टर के हवाले। किसकी ख्वाहिश थी? ये उन मुलाजमीन की ख्वाहिश थी। मैं आपको ये बता दूं, इन्होंने बहुत सारे बातें की और करप्शन के हवाले से इन्होंने की। तो नेब भी का दफ्तर भी यहाँ पे है और अदालतें भी यहाँ मौजूद हैं। अगर हमने कोई करप्शन की, कोई ठेकेदारी में किसी उस पर कमीशन लिया है तो यहाँ मौजूद है नेब के ऑफिसेज भी। लेकिन नेब के ऑफिसेज नहीं जा रहे हैं ना, वो जो है वर्बली बता रहे हैं आप लोग। बताने से क्या होता है? आप खुद चाहते हैं। मैं वॉलंटियरी कहता हूँ। मैं अगर कोई करप्शन में मौजूद हूँ तो मैं चैलेंज करता हूँ। ये सिर्फ अपनी नहीं, ओवरऑल बात कर रहे हैं ना। ओवरऑल अगर फर्ज बनता है कि अपोजिशन में खाली बात करने से तो नहीं होता ना। आप जाए नेब में एप्लीकेशन दे दें, कोर्ट में जाएं, कोर्ट में बहुत सारे हमारे इश्यूज पे जाकर आप लोगों ने स्टे लिए, इस पे भी ले सकते हैं। लास्ट में नाज़रीन फिदा हुसैन साहब के पास एक पॉइंट है और 1 मिनट ही हम दे रहे हैं उनको। तो अभी वो फतहुल्लाह साहब ने कहा ना भी इतवार के दिन जब भी फतहुल्लाह साहब मिल के आए थे, उस वक्त वो बाहर आकर फतहुल्लाह साहब ने उनसे खिताब भी किया था, वो फेसबुक में आया था, लेकिन वो हॉल उस वक्त तक साइन नहीं किया था। फतहुल्लाह साहब जाने के बाद उसी दिन पूरा दिन पूरी रात, बल्कि 1:30 बजे तक मैं भी था। अगले दिन 10 बजे तक डीसी और सबको हमने 10 बजे तक इनका काम नहीं होता तो पूरा गिलगित बल्तिस्तान जाम करने के हमें अंदर बुलाया, मुझे अंदर उनके पूरे मुल्क से बुलाया, तब जाकर एसएसपी गिलगित और डीसी गिलगित उनकी गारंटी पे ये हालात कर देते हैं। नहीं क्रेडिट के बाद में सर कुछ नहीं किया था। नहीं, ये एतराफ किया गवर्नर ने काम किया है, आपके थ्रेट से थैंक यू आपने गवर्नर के काम को एतराफ किया, ये भी शुक्रिया हमारा अदा करते हैं। तो इस हवाले से मैं नेब के हवाले से मैं इतना कहूँगा, नेब के हवाले, चूँकि नेब फेडरल लेवल पर अगर हम नेब की बात करें तो उन्होंने बड़े बड़े इक़दामात सर अंजाम दिए हैं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में नेब भी वफाकी जो भी हुकूमत है उसकी छतरी के तौर पर यहाँ काम करती रही है। आज भी यही है, क्योंकि आज यहाँ हमने देखा है कि इस मौजूदा हुकूमत के अंदर भी गिलगित बल्तिस्तान के लोकल सेक्रेटरियों के ऊपर नेब एक सेकंड नहीं लगाता, लम्हा नहीं लगाता कि उनके ऊपर जो है ना हाथ डाले और उनको तंग करे, उनको मुख्तलिफ इल्ज़ामात में बंद कर दे। लेकिन हमने ये देखा है पिछले फेडरल जो सेक्रेटरीज यहाँ आते रहे हैं, पिछले एक सेक्रेटरी फाइनेंस गुजरा है, उसके अलावा चीफ सेक्रेटरी यहाँ पर गुजरा है, बहुत सारे नेटको के अंदर MDs ऐसे गुजरे हैं जो यहाँ से लूट के कबाड़ा करके गुजरे हैं, उनको नेब ने आज तक कोई हाथ नहीं डाला। कहने का मकसद ये है कि नेब की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो आज अगर नून लीग के ऊपर हम नेब की बात करेंगे तो वो PTI के लिए छतरी बनेगी, कल PTI की हुकूमत आते हुए हम नेब की बात करेंगे तो वो फेडरल में किसी और पार्टी के लिए छतरी बनेगी। इस वक्त नेब भी मैं समझता हूँ इस मसले का हल नहीं है, इस मुआशरे की बेहतरी इन सियासी पार्टियों ने आपस में ही करना है। लास्ट में जी बड़ा इंटरेस्टिंग गुफ्तगू रहा। एक चीज़ को आपको वजाहत कर दूँ, ये जो कंट्रैक्ट कंटीजेंट और जो प्रोजेक्ट के जो बिल था, ये बेसिकली अपोजिशन का बिल था, ये प्राइवेट मेंबर बिल था जिसका सिग्नेटरी अपोजिशन लीडर मैं ख़ुद और हमारे राजा जहांजेब साहब जो PTI के हैं हमने लाया है, और इसको कामयाब गवर्नमेंट ने भी हमारा साथ दिया। और मेरे ख़्याल में इस बहस में हमें नहीं पढ़ने चाहिए कि किसने अच्छा किया, किसने, हर सेक्टर से असेंबली ने सबसे पहले कानून साजी किया, पास किया, फिर गवर्नर के पास गया, थोड़ा डिले ज़रूर हुआ लेकिन गवर्नर ने भी निकाला, CM ने भी निकाला, अवामी एक्शन कमेटी ने भी इसमें साथ दिया इसको कवर करने में। मेरे ख्याल में इनमें सबको, मेरी तरफ से सबको क्रेडिट जाता है। लेकिन साहब सबको क्रेडिट देते हैं, फतहुल्लाह साहब जो है वो अवामी एक्शन कमेटी को क्रेडिट देते हैं और वो जो है नून लीग को क्रेडिट दिए जा रहे हैं। तो चले, थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू फॉर जॉइन अस। लास्ट में नाजरीन बात ये कहना चाहूँगी कि अब इलेक्शन जो इनकी नून लीग की गवर्नमेंट यहाँ पर एंड होगी, ख़त्म होगी, नेक्स्ट किसको सामने लेकर आना है, कौन सी हुकूमत बनेगी, कौन ऐसे लोग होंगे जो आप लोगों के इश्यूज हल करेगा, आप लोगों की नुमाइंदगी करेगा, ये सब बातें, ये सब जो है सवालात आप लोग अच्छे से जानते हैं। इंतखाब आप लोगों ने करना है, बेहतर इंतखाब करेंगे बेहतर रिजल्ट मिलेगा। और अगर दोबारा से उन्हीं लोगों को इंतखाब करेंगे जिन्होंने किया धरा कुछ नहीं है, शख्सी वोट पर वोट दें, जो है शख्सी बुनियाद पर अगर आप लोग वोट देंगे
پھر آپ کا معاشرہ, آپ کا جو سوسائٹی ہے وہ ویسے ہی چلے گا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نیکسٹ نیو گورنمنٹ آنی چاہیے, وہ جو کبھی بھی نہیں آئی, ان کو چانس دینا چاہیے, تو چانس دینے سے پہلے بھی اچھی طرح سے سوچ لیجیے گا کہ فیڈرل میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ موجود ہے اس وقت. نون لیگ کی گورنمنٹ جو ہے وہ یہاں پر ختم ہوگی, پیپلز پارٹی نے بھی یہاں پر گورنمنٹ کی. تو عوامی جو ہے عوام کا جو ساتھ دے, عوامی ہمدردی اگر کوئی رکھتا ہے تو اس کو ضرور سپورٹ کریں. آپ لوگ اپنی ووٹ کو جو ہے اس کی اہمیت کو جانتے ہوئے ووٹ دیں. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ جرگہ پروگرام میں نگر میں ہماری آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ